خدا ہے نہ میرا عشق فرشتوں جیسا، دونوں انسان ہیں تو کیوں اتنے حجاب؟ غم دنیا بھی غم یار میں شامل کر لو، نشہ بڑھتا ہے شرابیں شرابوں میں ملے، ڈھونڈ اجڑے ہوئے لوگوں میں وفا کے موتی، یہ خزانے تجھے ممکن ہے خرابوں میں ملے۔ آج ہم دار پہ کھینچے گئے جن باتوں پر، کیا جب کل وہ زمانے کو نصابوں میں ملے؟ اب نہ وہ ہیں نہ وہ تو ہے نہ وہ ماضی ہے خراب، اب نہ وہ ہیں نہ وہ تو ہے نہ وہ ماضی ہے خراب، جیسے دو شخص تمنا کے سراب۔